सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल्ड रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे मुल्क में सैलाब के बाद के चैलेंजेस की और कुछ पॉलिटिकल सूरत हाल पर बात करेंगे। इस वक्त मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद मालिक साहब। मालिक साहब, बहुत शुक्रिया आप शिरकत के लिए। सीनियर सहाफ़ी हैं। सर, पहले तो सैलाबी सूरत हाल के बारे में बात करते हैं। आप क्या ऑब्ज़र्व कर रहे हैं? जनूबी पंजाब इस वक्त हाईली इफेक्टेड है, सिंध सीम्स टू बी नेक्स्ट इन लाइन। इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी किसकी बनती है ये सैलाब के बाद? किसको आप समझते हैं कि ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, और क्या पाकिस्तान में अथॉरिटीज़ ने इस सिचुएशन को मिसजज किया था? देखिए, जिम्मेदारी तो प्योरली फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स की बनती है। 2010 का फ्लड आया, क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, तकरीरें हुई। 2022 का फ्लड आया, क्या हुआ? तकरीरें हुई। अब 225 का आ रहा है, वही हो रहा है। इशू ये नहीं है कि आपने कितने हजार लोग बचा लिए, कितने लोगों को क्या रिलीफ दी। क्या ये होना चाहिए था? 2022 के बाद जब फ्लड्स आए तो क्या किया इन्होंने? कुछ नहीं किया। वही डैम्स दोबारा ठीक कर दिए, वही बंद दोबारा ठीक कर दिए, वही पुश्ते दोबारा बना दिए। उसमें भी नाकिस तामीरें। मैं कहता हूँ चले नाकिस भी छोड़ दें, आप कहें जी परफेक्टली हो गई। वाटर कोर्स मैनेजमेंट में कुछ नहीं हुआ। फेडरल था फ्लड जोन्स मैप करे, इसका काम था कि जी बताएं कहाँ कहाँ पे आप आबादियाँ बन सकती हैं, नहीं बन सकती, कौन से पानी के रास्ते हैं। देखिए, डैम्स में फिर बहस शुरू होगी। डैम्स पानी जखीरा करने का प्रोजेक्ट है, वो फ्लड मैनेजमेंट नहीं है। उनका एक रोल होता है टू अ सर्टेन डिग्री। असल चीज है फ्लड वाटर मैनेजमेंट। उस पे पिछली 2 दिहाइयों में क्या हुआ? फेडरल फ्लड कमीशन है, उसको बिलियंस मिले हैं, कुछ नहीं किया। प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स में अब फिर लॉटरी निकलेगी, अब जी इतने बंद दोबारा बनेंगे, इतने पुश्ते दोबारा बनेंगे। किया क्या है इन्होंने पिछले 20 सालों में? आपने लाहौर में इवन जो सकी रूडा बनाई, वो भी आपने वाटर बेड को मैनेज नहीं किया। आप लीर के अंदर हाउसिंग सोसाइटीज बनने दी, मलीर नदी में कराची डूब गया है। आप केपी में चले जाएं, जितनी ट्री लॉगिंग हुई है जो सारी इलीगल हुई है। आप चले जाएं अपर एरियाज में चले जाएं, आपने देखा है कश्मीर के डैम्स भर गए वो चोरी की लकड़ी से, जो पानी बहा के लेके आए। एक होता है क्लाइमेट चेंज, बिल्कुल उसका इम्पैक्ट है और वो बढ़ता जा रहा है दिन ब दिन, लेकिन उसको हमने मैग्नीफाई किया है, हमने उसको मल्टीप्लाई किया है करप्शन और नाअहली से। अब हो क्या रहा है? पिक्चर छपाई जा रही हैं, इश्तिहार चल रहे हैं। वो जी कोई कहीं चीफ मिनिस्टर साहिबा जा रही हैं, कहीं पे सिंध के चीफ मिनिस्टर जा रहे हैं, कहीं पे गंडापुर साहब जा रहे हैं। जी ये हम इमदाद बांट रहे हैं लोगों के, आप थैलों पे अपनी पिक्चर्स लगा रहे हैं। दिस इज नॉट फ्लड मैनेजमेंट, दिस इज नॉट रिलीफ। प्लानिंग कहाँ है? मनसूबा साजी कहाँ है? जो आपकी वाटर रिसोर्स की मिनिस्ट्री है, इसका बिलियंस का बजट है, बिलियंस का सालाना। हमें रिजल्ट क्या मिला है? सो आप एक काम कीजिएगा, अगर आपके पास रिकॉर्ड हो, आप 2010 में तकरीबन तो आ लीजिए यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की प्राइम मिनिस्टर थे। फिर आप निकालिए 2022 में शहबाज शरीफ साहब की पहली स्पीच, और अब स्पीच निकाल लीजिए 2025 में एज प्राइम मिनिस्टर। अगर उन तीनों में कोई क्वालिटेटिव फर्क हो तो मैं आपका गुनहगार हूँ। एग्जैक्टली वही बातें, एग्जैक्टली वही चीजें, और नथिंग ऑन ग्राउंड। तो इसका मतलब है कि जिस तसलसल की बात हो रही थी वो जारी रहेगा। इतने कॉन्फिडेंट क्यों है फिर कैबिनेट और वजीर आज़म? देखिए, सुना तो है, बातें कर रहे हैं लाइक इन्होंने जो क्लाइमेट मिनिस्टर मुसद्दिक, ही इज एन स्मार्ट इंटेलिजेंट मैन। मुझसे उम्मीद है कि शायद वो कुछ कर सके। उन्होंने मेरे एक शो में कहा कि हम 400 दिनों के अंदर, साल सवा साल के अंदर, हम गारंटी करते हैं कि जितनी हाउसिंग सोसाइटीज हैं जो इन वाटरवेज के अंदर हैं, हम उनको हटाएंगे, हम उनको दोबारा बनने नहीं देंगे, हम वाटर कोस्ट मैनेजमेंट करेंगे। लेट्स सी, कम अज कम इस बार ये बयानात में कुछ टेक्निकल चीजें मुझे नजर आ रही हैं कि हम क्या करेंगे। वरना तो 2016 की, 2019 की बतूल डच पैनल्स की रिपोर्ट्स हैं, जिन्होंने अपनी रिपोर्ट्स में इन्होंने इनकी इवन ट्रेनिंग है पुश्तों की और बंद वगैरह की, ये भी आउटडेटेड है। हमारे यहाँ अभी तक पानी जखीरा करने में
اور واٹر کوسٹ مینجمنٹ کا فرق ہمارے اداروں میں نہیں آیا. اب ہم کم از کم میں یہ کہوں گا کچھ میں صحیح سن رہا ہوں, کیا کریں گے یہ تو وقت ہی بتائے گا. ٹھیک ہے مالک صاحب, رانا ثناء اللہ نے بھی کنفرم کیا تھا کہ مری کی ملاقات میں نومبر کے بعد کنٹینیوٹی رہے گی, یعنی کہ جیسے سسٹم چل رہا ہے ویسے چلتا رہے گا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں فارمل نوٹیفیکیشن کی ضرورت پڑے گی یا پھر یہ ایسی خاموشی سے معاملات چلتے رہیں گے جیسے چل رہا ہے؟ نہیں, آئی ڈونٹ نو, میرا نہیں خیال کہ شاید ابھی نوٹیفیکیشن کی ضرورت پڑے گی. کہنا یہ ہے کہ آرمی ایکٹ میں, نیول ایکٹ میں, ایئر فورسز ایکٹ میں ہم نے امینڈمنٹ کر لی ہوئی ہے, اس میں 5 سال کی ہے ٹرم. سو انلیس somebody goes to the court, تو شاید کورٹ کی تسلی کے لیے وہاں پہ اگر جمع کروا دیں تو کروا دیں. میرا تو نہیں خیال کہ ابھی کوئی نوٹیفیکیشن ان کو پبلک میں یہ ریلیز کریں گے. ٹھیک, مالک صاحب یہ بتائیے گا کہ عمران خان کا پھر کیا ہوگا؟ وہ جیل میں ہی رہیں گے کیونکہ کافی دنوں سے جو دونوں سائڈز ہیں وہ اپنے اپنے موقف پہ قائم ہیں, اور ریسنٹلی جو عمران خان کے لائر ہیں سلمان صفدر, انہوں نے بڑا ڈس اپوائنٹنگلی کہا کہ ہمارے لائرز تھک گئے ہیں, اور نارملی لائرز یہ کہتے نہیں ہیں کہ ہم تھک گئے ہیں, لیکن انہوں نے کہا کہ ہم سینکڑوں کیسز 300 کیسز کو کیسے لڑیں, تو یہ مذاکرات کی طرف جانے چاہیے. سو ہاؤ ڈو یو سی دی ایونٹس انفولڈ؟ دیکھیے, عمران خان صاحب کا مجھے آپ یہ بتا دیجئے کہ اگر وہ آتے ہیں, کیا جس طرح موجودہ سیٹ اپ ہے کیا اس میں آپ کو ان کی جگہ نظر آتی ہے؟ مجھے تو جگہ نظر نہیں آتی. جو اس وقت پاکستان کا پاور اور ہے, اگر وہ باہر آتے ہیں تو ان کے پاس پیپلز پارٹی اور PMLN کے پاس ان کا سیاسی جواب نہیں ہے. عمران خان کو صرف اندر رکھا جا سکتا ہے اور رکھا جا رہا ہے, وہ ایڈمنسٹریٹو پاورز کے زور پہ رکھا جا رہا ہے. 26ویں امینڈمنٹ کے بعد جوڈیشری آپ کے سامنے ہے. جس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس صاحب لگائے گئے, اور جس طرح وہ 6 ججز شروع میں تھے, اب 5 رہ گئے ہیں, جس طرح ان کی اب تک سپریم کورٹ میں ابھی تک نہیں سنی گئی, وہ بھی آپ کے سامنے ہے. جوڈیشری اپنے کانفلکٹ میں ہے. چیف جسٹس اسلام ہائی کورٹ کے ججز اپنے چیف جسٹس کے خلاف لیٹرز لکھ رہے ہیں, باتیں کر رہے ہیں عدالت میں. سپریم کورٹ کی چیف جسٹس صاحب کے خلاف ان کے اپنے 4 سینئر ججز نے اتنا کنڈمنیٹری ایک کنڈمنیشن لکھا ہے, سخت لیٹر, 8 کو آپ سب نے پڑھا ہوگا, وہ لکھا ہوا ہے. یہ جوڈیشری تو از ایٹ وار ود اٹ سیلف. جوڈیشری تو اپنے آپ سے اندر کی اندرونی جنگ لڑ رہی ہے, تو باہر کی جنگوں میں کیا انہوں نے کسی کو ریلیف دینی ہے؟ مجھے تو بڑا امپاسبل لگتا ہے. اور دیکھیے, سیاسی جواب نہیں ہے رولنگ کولیشن کے پاس عمران کا, ان کے پاس ایڈمنسٹریٹو جواب ہے, جوڈیشل جواب ہے, اور وہ دونوں اس پہ کر رہے ہیں. مجھے تو ابھی فرینکلی کسی قسم کی ریلیف ان کو نظر نہیں آتی. مجھے مالک صاحب اس حوالے سے ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہوئی ہے. PTI کے حوالے سے خبر ہے کہ بشرا بی بی کی بین الاقوامی قانونی ٹیم نے اور عمران خان کی بین الاقوامی قانونی ٹیم نے یونائٹڈ نیشن سے رابطہ کیا اور ان کے سامنے ایک اپیل رکھی جو ان کی فیملی, ان کے بیٹوں کی طرف سے, اور اس میں یہ کہا گیا کہ دونوں کو جیل میں غیر انسانی اور بنیادی انسانی حقوق کے منافی حالات کے مطابق رکھا گیا. اور جب میں نے اس پہ فردر کچھ PTI کے لوگوں سے پوچھا کہ آپ ایکسپیکٹ کیا کریں, آپ نے درخواست تو دے دی ہے, تو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ, لیٹس سی. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یونائٹڈ نیشنز اس کو سنجیدگی سے لے گی اس درخواست کو؟ دیکھیں, انٹرنیشنل پریشر پاکستان پہ اس وقت کوئی نہیں ہے. اور ابھی آپ دیکھ لیں قطر کے بعد پہلے شنگھائی SCO جب ہوا, شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا جب اجلاس ہوا, وہ ایک گراؤنڈ بریکنگ اجلاس تھا. اس میں ریجن کے اندر اور گلوبل اس کا امپیکٹ ہے. پوری پاور ارینجمنٹ ری الائن ہو رہی ہے. اب قطر کے بعد ابھی سیٹرڈے سنڈے منڈے کو یہ بڑا امپورٹنٹ سیشن ہے, اس میں گلف GCC بھی ہے, OIC کا بھی, وہ پورا مکس کر کے میٹنگ کر رہے ہیں. اس کے بعد ایک ریجن میں پورا ایک چینج ہو رہا ہے. اس میں پرائرٹیز کی بات ہوتی ہے. UN چھوڑ دیں, UN کو کون پوچھتا ہے؟ اب UN جو اوقات ہے سب کو سمجھ آ گئی ہے. بات ہوتی ہے کہ پاکستان پہ پریشر ہوتا ہے امریکہ کا, پاکستان پہ پریشر ہوتا ہے سعودی عربیہ کا, پاکستان کی گورنمنٹ سے پریشر ہوتا ہے UAE کا, چائنا کا, ٹرکی کا. یہ 5-6 ملک ہیں جن کا پاکستان پہ بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے. کیا ان میں سے کوئی پریشر ڈال رہا ہے اس گورنمنٹ پہ؟ ایبسولوٹلی ناٹ. تو انٹرنیشنل پریشر نہیں ہے کوئی گورنمنٹ پہ. ڈومیسٹکلی آپ پہ 2 ہی چیزیں ہوتی ہیں کہ یا آپ کے مخالف کو جوڈیشل ریلیف مل رہی ہو, وہ بھی آپ کو نظر آ رہی ہے کہ جو جوڈیشری میں ہو رہا ہے, سو ریلیف تو کہیں آپ کو نظر نہیں آ رہی. تیسرا ہوتا ہے گورنمنٹ پہ پریشر کہ آپ سڑک اتنی گرم کر دیں کہ آپ سے لوگوں کو بات کرنی پڑے اور کوئی آپ کو کسی قسم کا انکلوسیو پروسیس میں آپ کو شامل کیا جائے. سڑک گرم کرنے کی اس وقت طاقت نہیں ہے PTI میں.
ٹھیک. اور اس کا یہ نہیں ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی کم ہو گئی ہے, ان کے پاس اپنی اندر گروپنگ اتنی زیادہ ہے اور پنجاب میں اتنا رگڑا لگا ہے. سو گورنمنٹ کی نہ سڑک گرم ہے نہ ان پہ انٹرنیشنل پریشر ہے. آئی ڈونٹ تھنک ان پہ کوئی پریشر ہے اس وقت سیریس جو مجبور کرے کہ وہ ان سے بات کریں یا ان کے لیے کوئی راستہ نکالیں. ٹھیک ہے مالک صاحب, 27ویں ترمیم کے حوالے سے بھی رپورٹس آ رہی ہیں کہ پائپ لائن میں, آئی واز ٹاکنگ ٹو سم ون, انہوں نے کہا کہ کانسٹیٹیوشنل کوڈ بنائی جائے گی تاکہ لڑائیاں اور خط لکھنے کا سلسلہ جو شروع ہوا ہے اس کا خاتمہ ہو سکے. لیکن ہم نے 26 امینڈمنٹ کے وقت پہ بھی یہی بحث سنی تھی, لیکن چیزیں سارٹ ہونے کی بجائے مزید کمپلیکس ہو گئی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ 27th امینڈمنٹ آئے گی اور پھر چیزیں بھی ٹھیک ہوں گی؟ کیونکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان فیو ویکس یہ ہو سکتا ہے. دیکھیے یہ 27ویں امینڈمنٹ کی خبر میں نے ہی 4 اگست کو بریک کی تھی. میں نے اس میں کافی زیادہ اس کی ڈیٹیلز بھی دی. ان سب میں کام ہو رہا ہے, بالکل ہو رہا ہے. ان کا ٹارگیٹ ڈیٹ دسمبر ہے. نومبر کے اندر بارس کے امپورٹنٹ الیکشنز ہیں. سو گورنمنٹ کی ڈیزائر یہ ہے کہ یہ بارس کے الیکشن جیتے جائیں, کیونکہ جب بھی لیجسلیشن ہوتی ہے, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوتی ہے, اس میں ہراول دستہ بارز ہوتی ہیں جو چیلنج کرتی ہیں سب کچھ. تو ایک تو گورنمنٹ کا پلان یہ ہے کہ بارس کے الیکشن حکومت پہ جیتے جائیں, تاکہ اس کے بعد اگر کوئی لائر موومنٹ یا کوئی ایسی چیز نکلتی ہے تو وہ ان کے فارمل پلیٹ فارم اس پہ نہ ہو. اس میں یہ نہ ہو کہ جی سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ یہ کہہ رہا ہے, سندھ ہائی کورٹ بار کا یہ کہہ رہا ہے, تو وہ صرف لائرز کنفائن ہو جائیں اپنی پارٹیز کے فورم پہ. ورنہ یہ امینڈمنٹ پہلے ہی آ جانی تھی. یہ نومبر کے الیکشنز ہوں گے بعد ہوگی. ابھی تک جو ٹارگیٹڈ ڈیٹ دسمبر ہے, اور ظاہر ہے ان چیزوں میں 2-4 ہفتے اوپر نیچے ہو جاتے ہیں, لیکن ابھی تک پلان دسمبر میں ہے 27ویں. اور بھی آسان کر رہے ہیں خان صاحب, جنہوں نے کمیٹیز کے اندر سے ریزائن کروا دیا نیشنل اسمبلی. آئی تھنک اٹس اے بگ پولیٹیکل نے نیشنل اسمبلی کی کمیٹی سے بھی ہٹوا دیا, اسٹینڈنگ کمیٹی سے. آپ نے اب حکم دے دیا کہ سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی سے بھی ریزائن کریں. تو جو چیزیں جن پہ پہلے بہت بحث ہونی تھی ان کمیٹیز میں اور روزانہ پبلک کے سامنے باتیں آنی تھی, اب یہ کمیٹیز اپنی سرکار کی بیٹھی ہوں گی, وہ خاموشی سے تمام امینڈمنٹس کر لیں گی. اور آپ کو مجھے شاید اس دن پتہ لگے جس دن ٹیبل ہو رہا ہوگا اس کے اندر 2/3 میجورٹی ان کے پاس, ادھر بھی سینٹ میں بھی 2/3 میجورٹی, نیشنل اسمبلی میں بھی ہے. ہو سکتا ہے ہم اسی دن پتہ لگے جس دن ساری دنیا کو کٹے ہی پتہ لگے. بٹ آئی تھنک عمران صاحب نے اپنی سیاسی غلطی کی ہے کہ ان کے لیے آسان کر دیا. ٹھیک ہے مالک صاحب, آخری سوال آپ سے یہ کہ شہباز رانا کے خلاف ڈیفیمیشن کیس دائر کیا گیا ہے, بڑے کریڈیبل جرنلسٹ ہیں, فرد جرم بھی عائد کی گئی ہے. اس مقدمے میں کچھ اور لوگ بھی شامل تھے لیکن ان پہ فرد جرم عائد نہیں کی گئی. بہت لوگ اس کے خلاف بات کر رہے ہیں, یہ چیز صحیح نہیں ہے. یہ سب کیوں کیا جا رہا ہے؟ آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے؟ آپ کے سوال میں جواب ہے. آپ نے کہا وہ ایک بہت کریڈیبل جرنلسٹ ہیں. مجھے آپ بتا دیجئے کہ آج کل کا جو ماحول ہے اس میں کریڈیبل بات کرنے کی گنجائش کتنی رہ گئی. آج کل تو جو ایک پرٹیکولر راگ علاقے کا فیوریٹزم کا وہ ٹھیک ہے, جو بندہ ذرا سا بھی بات کرے گا, سچی بات کرے گا, تو پھر اس کو کانسیکوینسز ہیں اس کے لیے. بہت شکریہ محمد مالک صاحب, پروگرام میں جوائن کر رہے تھے. یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں, پھر واپس آئیں گے. اس وقت مجھے پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں جنرل زاہد محمود, دفاعی تجزیہ نگار ہیں. بہت شکریہ جنرل صاحب, آپ پروگرام میں شرکت کریں. کے پی میں ایک بہت اہم خبر ہے جو آپ سے شیئر کر رہے ہیں کہ 35 شدت پسندوں کو ہلاک کیا گیا ہے اور بڑے آپریشنز ہوتے ہوئے ہم دیکھ رہے ہیں کے پی میں. لیکن اس سے پہلے اس نوعیت کا واقعہ 2024 میں ہوا تھا اور اس کے بعد ٹریگر ہو گیا تھا ایک آپریشن پاکستان کی طرف سے ایئر سٹرائکس کا. آپ کو لگتا ہے کہ اب بھی کچھ اس طرح کے اقدامات پاکستان کو لینے پڑ سکتے ہیں, کیونکہ بہت عرصے کے بعد اس طرح کا واقعہ ہمیں دیکھنا پڑا؟ جی بالکل, دیکھیں پاکستان اس وقت ایک بڑے ڈفرینٹ حالات سے گزر رہا ہے. جی انفارچونیٹلی ہمارے ایسٹ اور ویسٹ دونوں نیبرز کا ایک کلیبریشن ہمیں نظر آ رہا ہے, اور دونوں بارڈرز جو ہیں پاکستان کے وہ بڑے سینسٹیو ہوئے ہیں. آف کورس ایسٹرن بارڈر پہ تو کنونشنل اپلیکیشن ہے, لیکن اس کے بعد ویسٹرن بارڈر کو مکمل استعمال کر رہے ہیں. اور تھرڈ فرنٹ کھولا ہوا جی انٹرنل, جو بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں. تو جب حالات ہی اسپیشل ہوں گے تو پھر اسپیشل میئرز لینی پڑے گی. آج پرائم منسٹر گئے ہیں بنو میں, آف کورس پولیٹیکل اونرشپ کی ایک ریپرزنٹیشن ہوگی,
आई थिंक ये सबको अभी सोचना होगा कि हम किस तरफ लेके जाना चाहेंगे अपने मुल्क के. अभी आप अफगानिस्तान के जो अप्रोच है, उनकी जो इंटरिम गवर्नमेंट है, उसके ऊपर तो आप प्रेशर डाल सकते हैं, एक्सटर्नल भी करवा सकते हैं चीजें, लेकिन उनका एटीट्यूड तब्दील करना, बट इट हैज बिकम देयर हैबिट जी. वो वॉर, लेकिन जनरल साहब प्लीज आई होल्ड यू हियर, ये इस वाकये को भी आप 2024 वाली वाकये से रिलेट कर रहे हैं और जिम्मेदार भी वही हैं और वही लोग हैं जिन्होंने पहले अटैक्स इनिशिएट किए, ये इसकी जिम्मेदार भी आप उन्हीं को समझते हैं, यही कहना चाह रहे हैं? देखिए बतूल, दे हैव अ प्लेस जी. वो ताने बाने इसलिए मिलते हैं कि वहीं पे प्लानिंग होती है, वहीं पे एग्जीक्यूशन के ऑर्डर्स दिए जाते हैं. फिर जितनी भी कॉल्स ट्रेस हुई हैं, जितनी भी इंटेलिजेंस फॉलोअप्स हुए हैं, या उससे पहले भी जो इन्फॉर्मेशन आती रही है, तो वो ताने बाने वहीं पे जाके मिलते हैं. पूरे एक रेड सिंडिकेट की एप्लीकेशन है जिसमें इंडिया, अफगानिस्तान इंटरिम सेटअप के लोग, फिर तहरीके तालिबान एज अ क्लाइंट, और उसके अलावा और भी फ्रेंचाइजेज हैं एज अ क्लाइंट जो वहाँ पर मिल रही हैं. और क्योंकि उन्हें पता है कि पाकिस्तान में बैठना तो इतना आसान नहीं है, इतना फ्रीडम ऑफ एक्शन यहाँ पे उनको नहीं मिल सकता जो वहाँ से मिल रहा है. तो ताने बाने तो मिलते हैं, बट मैं वही कह रहा हूँ कि हमने जो इसका रिस्पॉन्स जाना है, तो वो भी ऑल डोमेन में हमें करना पड़ेगा जी. मिलिट्री ऑपरेशंस आज भी मैं कहता हूँ, आई एम वेरी कॉन्फिडेंट कि कोई मुश्किल नहीं है इनको फ्लश आउट करना, लेकिन फिर ये अफगानिस्तान में सेफ हेवन्स है, वहाँ बैठ जाएंगे, फिर थोड़ी देर बाद निकल आएंगे. तो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि आपको एक होल ऑफ ए नेशन अप्रोच के तहत एक रीजनल और इंटरनेशनल एप्लीकेशन कलेक्टिव उस तरफ जाना होगा. मैं जो बात कर रहा था कि आज प्राइम मिनिस्टर जैसे बन्नू में गए हैं, तो दिस गिव्स द मिलिट्री पॉलिटिकल ओनरशिप टू दी ऑपरेशंस. ये सारा पॉलिटिकल एक्टिविटी है. इसी तरह मैं चाहूंगा कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी, बलोचिस्तान की हुकूमत, फेडरल, ये सारे मिल के जो एफर्ट जिस डोमेन में कर सकते हैं. मिलिट्री इज वन डोमेन, जो बाकी पॉलिटिकल डोमेन्स हैं, या जो डिप्लोमेटिक डोमेन्स हैं, या जो सोशल डोमेन्स हैं, हमारे जिरगस के जैसे सिस्टम्स हैं, कल्चरल सिस्टम्स हैं, एल्डर्स के सिस्टम्स हैं, इन तमाम को बरूए कार लाना पड़ेगा जी. तो तब जाकर जनरल साहब आपको इस पॉइंट पे क्या लगता है कि ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान को बायलैटरली इसको एड्रेस करने की ज़रूरत है, या मज़ीद पावर्स को इसमें शामिल करें? क्योंकि इससे पहले भी जब पाकिस्तान ने सख्त तरीन हालात में अफगानिस्तान का साथ दिया, उसके बाद एक नेगेटिव, एक मनफी रवैया है जो हमने फेस किया है, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि इस तरह के वाक़यात भी होते रहे हैं और उनकी सेफ हेवन्स वहाँ पे हैं. तो आपको लगता है कि अब दो तरफ़ा तरीके से ये हल इसकी तरफ कुछ मस्बत कदम उठाया जा सकता? देखिए, दो तरफा इम्पोर्टेंट ज़रूर है, क्योंकि अफगानिस्तान के अवाम भी सफ़र कर रहे हैं. सबसे बड़े विक्टिम तो बेचारे वो हैं जी, जिनको ना हुकूमत ओन कर रही है, और क्योंकि बाय प्रोडक्ट है वॉर की, ये हुकूमत कोई किसी पॉपुलर डेमोक्रेटिक प्रोसेस से तो आई नहीं है, उनको ओन नहीं कर रही. लेकिन यहाँ पे हमें रीजनल अलायंसेस की बहुत सख्त ज़रूरत है जी. इंटरनेशनल सपोर्ट की जरूरत है, क्योंकि अफगानिस्तान की सरजमीन सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ तो नहीं हो रही. चाइना को भी स्कटल करती है जब उनके सी पैक के इकोनॉमिक्स के रिलेटेड जितने भी एफर्ट्स हैं, उसको जब वो इंडिया के लिए करते हैं. इंडिया इस वक्त तो बड़ा गुडी हो रहा है, लेकिन ऑफकोर्स वो सी पैक में चाइना को स्कटल करता है. उसके अलावा फिर चाइना के ऊपर और इंटरनेशनल एप्लीकेशंस भी आ जाती हैं, बीइंग द मेन कंपिटिटर ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. तो ये एक बड़ा हेजी सा है. हालांकि अमेरिका के अपने भी इंटरेस्ट है, और इसी सरजमीन से अमेरिका को भी थ्रेटन हुआ है. पिछले दिनों आपको याद होगा कि अलकायदा के कुछ लोग और ISIS के कुछ लोग हवाले किए गए थे अमेरिका के. तो वो वही थ्रेट, लेकिन अमेरिका तो उसी थ्रेट पे इंटरेस्टेड होगा जो उनके अपने तक जा रही है. फिर अमेरिका इज रिस्पॉन्सिबल फॉर टुडेज अफगानिस्तान, जो $7 अरब का यहाँ पे असला छोड़ के क्याटेक अफगानिस्तान 20 साल की एप्लीकेशन के बाद क्याटेक अफगानिस्तान छोड़ के चले गए. तो अफगानिस्तान की आप हिस्ट्री उठा के देख लें, सारी जिंदगी उन्होंने वॉर, फ्रिक्शन और इसी लड़ाई में और बफर जोन के तौर पर जब वो इस्तेमाल किया गया तो इसी में गुजारी है. अब दिस हैज अनफॉर्चुनेटली बिकम द वे ऑफ देयर लाइफ, दिस हैज बिकम द इकोनॉमी ऑफ देयर लाइफ, दिस हैज बिकम द सोशल नॉर्म ऑफ. अच्छा जनरल साहब, इस हवाले से आखिरी सवाल फिर आपसे एक और मौजू पे बात करनी है. पाकिस्तान ने जो जंग जीती भारत के साथ और एक मार्का सर किया पाकिस्तान ने, उसके बाद जो रीजनल अलायंस है वो जिस रवायती तौर पे चल रही है वो ही रहेगा, या इस ट्रेजेडी के बाद या जो हमारा नुकसान हुआ है हम लोग मज़ीद किसी और ग्राउंड के ऊपर फ़ायदा उठा सकते हैं पोटेंशली? देखिए, रीजनल में रीसेट्स तो काफ़ी चल रही हैं जी. इंडिया भी रीसेट कर रहा है, चाइना भी अपने आप को रीसेट कर रहा है, रशियंस, क्योंकि ट्रम्पाइजेशन के साथ जो वर्ल्ड के साथ ट्रम्प फिनोमेना हुआ है, जो उसके बाद सारे अपनी अपनी पोजीशन ले रहे हैं. बट हैविंग सेड दैट, पाकिस्तान और चाइना की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है. आई थिंक हमें उसको बड़ा इंपॉर्टेंटली गार्ड करना है और उसके साथ लेकर चलना है. चाहे हम अमेरिका के साथ अपने रिलेशनशिप पर तनाजुर में बात करें, या वेस्ट के साथ करें, या अफगानिस्तान के साथ करें. आई थिंक आवर पार्टनरशिप विद चाइना दैट हैज टू बी प्रोटेक्टेड एंड
प्रोलॉन्ग इसको हमें चलाना होगा, उनकी एड्रेस करनी होगी चीज़ों को, और हमें भी उनके साथ रहना चाहिए, क्योंकि स्ट्रेटेजिक पार्टनर तो वही है। अमेरिका हमारा अभी तक ट्रांजिशनल रिलेशनशिप है, टेक्निकल पार्टनरशिप है, उस पर एकदम रिलाय करना और आई थिंक उनके ऊपर ओवर रिलाय करना हमारे लिए बहुत डेंजरस होता है। बिल्कुल, अब सही कह रहे हैं आप जनरल साहब। एक और मौजू पे भी आपकी राय चाहिए। जनरल साहब, इसराइल ने कतर में हमास के आला क़यादत को निशाना बनाया, 6 शहादतें हुई, इससे पहले ईरान पे हमला किया गया। इसराइल शाम के कई इलाकों पे कब्ज़ा करना चाहता है, कई मामलात एक ब्रॉडर रीजनल कॉन्फ्लिक्ट की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। ये हम हमेशा ये पॉइंट उठाते हैं, बट इवेंचुअली होता क्या है कि खौफ की फ़िज़ा पैदा की जाती है, कुछ कैजुअल्टीज़ होती हैं, थोड़ा डिप्लोमेटिक प्रेशर आता है, लेकिन ब्रॉडर सतह पे रीजनल जंग नहीं छिड़ती। यही 2-2.5 साल से जब भी एक बड़ा हमला करने की कोशिश होती है हम सवाल उठाते हैं, लेकिन क्या इस दफ़ा ये जो सामने आया यहीं तक रहेगा, या हम समझ सकते हैं कि दूसरे ममालिक इसमें इन्वॉल्व होंगे? मुझे तो कोई शक नहीं है बतूल के ये जो ग्रेटर इजराइल है उसकी एप्लीकेशन इज ऑन। अगर कतर जैसा मुल्क जो अमेरिका का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और मेन मीडिएटर जो मीडिएट कर रहा है, और इनके अपने इजराइल के अपने जो उनके कैदी हैं उनको छुड़वाने में अहम रोल अदा कर रहा है, और हमास को कंपेल कर रहा है कि जी आप इनके लोग जो आपके पास है उनको वापस किए जाए। तो वो अपने लोगों की भी परवाह नहीं कर रहा। दे वांट टू कीप दिस एज अ कैसस बेलाए। एक इजराइल चाहता है भी नहीं है कि उनके कैदी रिहा हो या ये कॉन्फ्लिक्ट को एड्रेस किया जाए। उनको कॉन्फ्लिक्ट इसी सिमरिंग एनवायरनमेंट में चाहिए। वो किस लिए चाहिए? बड़ा सिंपल है कि ग्रेटर इजराइल उन्होंने करना है। तो ये अभी यहाँ से कॉन्फ्लिक्ट निकलेगा तो ये वैली में जाएगा, वैली से फिर सऊदी अरब की तरफ जाएगा। दे आर नॉट स्टॉपिंग टिल द टाइम अरब वर्ल्ड डिसाइड टू स्टॉप दैट। और उसको रोकने के लिए उनको फिर तमाम बरूए-कार लानी होंगी अपनी सलाहियतें। देखिए ना, अभी कतर की बात करते हैं, वो कहते हैं जी कतर के पास इतने जहाज भी हैं, एयर डिफेंस सिस्टम्स भी हैं, हर मुल्क से उन्होंने कुछ ना कुछ लिया हुआ है। तो व्हाट इज द इशू? उनको रिस्पॉन्ड क्यों नहीं किया उन्होंने इजराइल को? तो उसका जवाब यही है कि आपके पास कैपेसिटी भी होती है, कैपेबिलिटी भी होती है, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि इस स्टेट के पास विल टू इम्प्लीमेंट रिस्पॉन्स है कि नहीं है। तो विल की मुझे जब कमी नजर आएगी तो फिर आपकी तरफ बढ़ेंगे। कतर जैसा मुल्क जो मैंने जैसे बताया स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी अमेरिका का, इनके मेडिएशन भी करवा रहा है, और अब से नहीं करवा रहा, बहुत अरसे से करवा रहा है। उसको अगर टारगेट किया जा सकता है तो फिर किसी और मुल्क की भूल होगी कि ये उस तरफ नहीं जाएगा। अभी तक तो ये बड़ी कंट्री जो थी कतर, सऊदी अरेबिया, जॉर्डन, ये यही समझ रहे थे कि ये फलस्तीन, शाम, लेबनान, ईरान तक ही महदूद रहेगा, हमारी तरफ आएगा नहीं। लेकिन ये बढ़ा है जी आगे। जब आगे बढ़ेगा तो ये हर तरफ जाएगा जी। बिल्कुल। अब जनरल साहब, मैं इसी नुक्ते पे आना चाही थी जो आपने रेस किया है कि एक मीडिएटिंग पार्टनर रहा है कतर अमेरिका का, और सालसी का किरदार अदा करता रहा, ख़ास तौर पे TTA को लेके, और बड़े ऑफिसर्स बनाए, और पाकिस्तान की भी उसमें एक इन्वॉल्वमेंट रही है पॉजिटिवली। और अगर कतर महफूज नहीं है या उस डिप्लोमेसी का कतर को फ़ायदा नहीं हो रहा, तो वो ममालिक मुखालिफत करते हैं इसराइल की, वो किस तरह का किरदार अदा कर सकते हैं? तो ये तो फिर मुस्लिम कंट्रीज़ के लिए बहुत अलार्मिंग है। So how should they cope with this fact? कलेक्टिव रिस्पांस, और अपने जो पार्टनर्स हैं वेस्ट में US के साथ। देखें अभी UK ने बड़ी जबरदस्त स्टेटमेंट दी है जी, बड़ी पावरफुल स्टेटमेंट दी जो सिक्योरिटी काउंसिल में उन्होंने स्पीच की है। अल्जीरिया का देख लें, बहुत पावरफुल था। 142 कंट्रीज चाह रही हैं 2 स्टेट सोल्यूशन, उस तरफ जाना चाह रही हैं। 2 ने उसको 12 कंट्रीज है जिन्होंने वोट किया, जिनमें से 2 मीनिंगफुल है, US और इजराइल। तो एक लार्जर सेंस रहती है कि ये 2 स्टेट सोल्यूशन की तरफ चला जाए, तो इसी को बिल्ड किया जाए। ऑल्दो वेस्ट की तरफ से अभी देखिए UK भी उनको मानने की बात कर रहा है, फ्रांस भी कर रहा है, लेकिन मे बी सिंबॉलिक ही हो, लेकिन आप इसके ऊपर बिल्ड करना होगा। अच्छा, अब वेस्ट भी इस कॉन्फ्लिक्ट से तंग हो रहा है जी कि अमेरिकन जो एप्लीकेशन है मिलिट्री कॉम्प्लेक्स की, देखे ना 2% GDP से जब 5% GDP मिलिट्री की तरफ खर्च करवाएगी। अभी कल ही मेरे ख्याल में पोलैंड में और ईस्टर्न डिफेंस के बारे में नेटो ने डिसीजन लिया कि जो उसको स्ट्रॉन्ग किया जाएगा। तो इसका मतलब है कि मिलिटराइजेशन बढ़ रही है। अब वेस्ट की अपने इश्यूज हैं, जो ईस्टर्न यूरोप के अपने इश्यूज हैं विद रशिया, उसके साथ साथ ये इजराइल और मिडल ईस्ट, तो ये एक स्ट्रेस क्रिएट हो रहा है। पूरी दुनिया की इकोनॉमी जो अंडर स्ट्रेस है बिकॉज ऑफ द सिक्योरिटी सिचुएशन। सिक्योरिटी सिचुएशन पे जब क्रिएट की जाएगी तो थ्रेट बढ़ेगा जी। तो पाकिस्तान हो या और इस्लामी ममालिक हो, जब तक ये कलेक्टिव बैठकर इसको प्रोटेक्टिव मनूवर के तौर पे नहीं करेंगे तो ये गाजा में रहने वाली आग ये भूल जाए कि आगे नहीं बढ़ेगी। ऑफ कोर्स पाकिस्तान की जो हमारे एम्बेसडर हैं इफ्तिखार साहब, उनकी स्पीच आपने सुन ली,
اس کو جس طریقے سے ریبٹل کیا گیا یا ان کی جو اسرائیل کے ساتھ ہوئی، پاکستان نے زبردست سٹانس لی ہے اور بولڈ سٹانس لی ہے ان آل ڈومینز. تو جب آپ بولڈ سٹانس لیتے ہیں تو پھر اس کی کاسٹ کہیں نہ کہیں ہمیں پے کرنی پڑتی ہے. آلریڈی ہم ہندو زائنزم اور جوئش زائنزم کا کولیبریشن کوآپریشن دیکھ رہے ہیں، اس کی اپلیکیشن پاکستان پہ ہوئی ہے آلریڈی. بہت شکریہ جنرل صاحب، پروگرام میں جوائن کر رہے تھے. ایک بریک لیتے ہیں پھر کنٹینیو کرتے ہیں. پروگرام میں خوش آمدید، اور اس وقت مجھے جوائن کریں سید سلمان شاہ، ڈی جی پی ڈی ایم اے سندھ. بہت شکریہ شاہ صاحب، آپ پروگرام میں جوائن کریں. جی سلمان صاحب، یہ بتائیے گا کہ پی ڈی ایم اے اور سندھ حکومت نے سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اب تک کیا تیاریاں کی ہیں؟ دیکھیں جی، تیاریاں تو تقریباً ہمارے پاس 10-12-15 دن ابھی ہونے کو آ گئے ہیں. ہم نے مینلی جو ہے وہ 2 ایکسپیکٹس کو کور کرنے کی کوشش کی ہے. ایک تو جو ہمارے حفاظتی پشتے ہیں اور ہمارا جو اریگیشن کا نیٹ ورک ہے جس میں میجر انفراسٹرکچر آتے ہیں 3، ان کو پروٹیکٹ کرنا. اور ان سے زیادہ امپورٹنٹ جو ہم نے جو فیکٹر جس کے بیس پہ پلان کیا وہ ہے انسانی جان کو بچانا اور لائف سٹاک کو بچانا. اسی سلسلے میں ہم نے جیسے پہلے بھی ہم مختلف چینلز پہ بتاتے رہے ہیں اور باقی سارے پلیٹ فارمز کے تھرو بھی کہ ڈفرینٹ ریلیف کیمپس آئیڈینٹیفائڈ ہیں. ہم نے لوگوں کو ایویکویشن میں فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے 742 بوٹس ہائر کر کے تمام ضلعوں میں جو ہے وہ ڈسٹرکٹس نے ان کو ہائر کر کے لوگوں تک مہیا کرنے کے لیے پورا انتظام کیا ہوا ہے. جہاں جہاں سے لوگ مانگ رہے ہیں بوٹس ایویکویٹ ہونے کے لیے ان کو پرووائڈ کی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ 192 ریسکیو بوٹس کا بھی انتظام کیا ہے کہ خدا نخواستہ اگر ایویکویشن کسی وجہ سے رہ جاتی ہے، کچھ لوگ نہیں نکل پاتے، تب بھی جو ہے ہم ان کو ریسکیو کر سکیں. مینلی جو ہے کنٹرول روم سارے ایکٹیو ہیں، وہ رابطے میں ہیں. پروونشل لیول پہ جو کنٹرول روم ہیں وہ ڈویژنل کمشنرز کے لیول پہ کنٹرول رومز ہیں اور ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی کنٹرول روم ہیں. جتنے بھی متعلقہ اداروں کے نمائندگان ہیں وہ ان کنٹرول رومز میں بیٹھے ہیں تاکہ کوآرڈینیشن میں جو ہے کسی قسم کا کوئی ڈیلے نہ ہو. ٹھیک ہے سلمان صاحب، یہ بتائیے گا کہ جب ہم نے سندھ حکومت کی کچھ اور لوگوں سے بھی بات کی، انہوں نے کہا کہ وہ کانفیڈنٹ ہیں کہ جب پانی یہاں تک آئے گا تو اس کا بہاؤ بہت کم ہوگا، جس کی وجہ سے نقصان کا بھی کوئی خاص خطرہ نہیں ہے. کیا آپ بھی اس سے ایگری کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، وہ جس کانٹیکسٹ میں بات کی گئی تھی وہ کانٹیکسٹ یہ تھا کہ انیشلی جب ہم اپنی جو ہم نے پلاننگ سٹارٹ کی تھی تو اس وقت ہمیں فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے جو این ڈی ایم اے اور فیڈرل فورکاسٹنگ ڈویژن ہے ان کا جو ایسٹیمیشن تھی کہ یہ پانی کا بہاؤ سپر فلڈ لیول کا ہوگا. بلکہ انیشلی تو ویری ہائی فلڈ کہا گیا تھا، تو ہم نے سپر فلڈ کے کرائیٹیریا کو رکھتے ہوئے اپنی تمام تیاریاں کی تھیں، اپنی ایس او پیز وغیرہ، اور ہماری یہ پاپولیشن کی منتقلی ہوگی اسی حساب سے جو ہے ہم نے پلان کیا تھا. اب جو ہے صورتحال وہ اس سے کم ہے. پانی جو ہے وہ ویری ہائی فلڈ لیول کا نہیں ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ودن 7 لاکھ یا 7 لاکھ کے آس پاس ہوگا زیادہ سے زیادہ جو اب تک کی صورتحال ہے. تو اس لحاظ سے ہم کافی مطمئن ہیں، لیکن بہرحال ہم نے کسی بھی سٹیج پہ اپنی جو تیاری ہے اس کو جو ہے وہ کم نہیں کیا ہے. ہم نے کل ہی جو ہے تمام کچے میں فائنل موبلائزیشن کی تھی. تمام ڈسٹرکٹس کو، ان کی انتظامیہ کو، ریسکیو اداروں کو ہم نے فائنل ریکی کا کہا تھا کہ آپ جا کے کچے کے علاقے میں جو نشیبی علاقے میں خصوصی طور پہ ان میں جا کے چکر لگا کے دیکھ کے آئیں، کہیں پہ اگر کوئی بچا ہوا ہے تو اس کو بھی جو ہے نکال دیا جائے، کیونکہ آج شام سے یہ امید تھی کہ یہ پانی پہنچ جائے گا. پانی کی اسپیڈ سلو ہونے کی وجہ سے اردو پہ ابھی تک صرف 5,60,000 کیوسیک کا ریلا اس وقت کرنٹلی گزر رہا ہے. تو یہ تھوڑے ڈیلیز ہو رہے ہیں، لیکن بہرحال جو ایویکویشن ہے وہ اسی طریقے سے ہماری پلاننگ ہے کہ کسی قسم کا کوئی جانی نقصان ہو. ریلیکس ہم قطعی طور پہ نہیں ہیں. ٹھیک ہے، لیکن جو ایویکویشن کی آپ بات کریں، کیا وہ 100% ہو چکی ہے ان علاقوں میں جہاں جہاں کی جانی چاہیے تھی؟ دیکھیں جی، ہمارے 3 پرائورٹی ایریاز ہیں. ایک نمبر 1 پرائورٹی ایریا میں وہ گاؤں ہیں جو کہ بالکل ہی نشیبی علاقوں میں جو 5 لاکھ کیوسیک یا تھوڑا سا اس سے زیادہ ہونے پہ ڈوب جاتے ہیں. دوسرے ڈوبنے سے مراد یہ کہ ان کا رابطہ منقطع ہو جاتا ہے. اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ خدا نخواستہ پورے کو پورے پانی کے اندر چلے جاتے ہیں. پھر ہمارے پرائورٹی 2 ولیجز ہیں، پرائورٹی 3 ولیجز ہیں. جو پرائورٹی 2 ولیجز ہیں وہ ہمارے آلموسٹ ایویکویٹ ہو گئے ہیں. 1,60,000 کی آبادی تقریباً جو ہے کل آج صبح کی رپورٹ آنے تک جو ہے ایویکویٹ ہو چکی تھی، اور آج بڑی تیزی سے ایویکویشن جاری ہے جس کی رپورٹ کمپائل ہو رہی ہے. اور میں بڑا امید ہوں کہ جو کچھ گاؤں ہوں گے یا کچھ علاقے ہوں گے تو وہ بھی جو ہے نا آج شام تک ڈیفینیٹلی وہ خالی ہو جائیں گے. جو دوسرے نمبر پہ ہمارے پرائورٹی ولیجز ہیں وہ ولیجز ہیں جو کہ ہمارے جو 7 لاکھ کے قریب جو پانی گزرے گا تو اس میں وہ نکلیں گے. تو جیسے جیسے پانی کا ریلا بڑھتا جائے گا ہم پرائورٹی وائز جو ہے وہ ہم ان کو نکالتے رہیں گے. بہت شکریہ سید سلمان شاہ، ڈی جی پی ڈی ایم اے سندھ پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں. پھر اب مجھے عادل نظامی جوائن کر رہے ہیں، اینکر ہیں، صحافی ہیں اور ریسنٹلی بریلینٹ پروگرامز کیے ہیں عادل نے، اور فیلڈ میں جا کے جس طرح سے فلڈ کے اوپر رپورٹنگ کی ہے پاکستان کے بیشتر صحافیوں کی طرح انہوں نے بھی بہت زبردست کام کیا ہے. اٹ
requires a lot of labor and a lot of hard work to present this kind of news stories. بہت شکریہ عادل, آپ جوائن کر رہے تھے. مجھے بتائیں کہ آپ نے کیا ایکسپیرینس کیا ہے جنوبی پنجاب میں جو سیلاب زدہ علاقے ہیں, کیا ہے گراؤنڈ سچویشن اور کون سے علاقے سب سے زیادہ متاثر ہوئے ہیں؟ تھینک یو سو مچ متول. ہم نے مطلب یہ جو فلڈ افیکٹڈ جو علاقے تھے, سب سے پہلے ہم نے بنیر سے سٹارٹ کیا, سوات ہم گئے, جس طرح ایک پیٹرن کے ساتھ تباہی وہاں سے آغاز ہوتا ہے, پھر آہستہ آہستہ میدانی علاقوں تک معاملہ آتا ہے. وہاں پہ کچھ مخصوص محدود علاقے تھے, محدود نوعیت کی کہہ لیں تباہی تھی. لیکن جب یہ سیلاب جو ہے ساؤتھ پنجاب کو آ کے ہٹ کرتا ہے تو پنجاب کے جو پانچوں دریا ہے, 5 دریاؤں کی سرزمین اس کو جو ہم بولتے ہیں, تو ایک پنجنت کے مقام پر آ کر سارے اکٹھے ہوتے ہیں. اب پنجنت کے مقام پر آ کر پہلی بار ہے کہ جتنے 3 دریا ہے, جس میں ستلج ہے, راوی ہے, چناب ہے, ان کا پانی وہاں آ کر ملتا ہے, تو ہمیں وہاں پر تباہی کے مناظر دیکھنے کو مل رہے ہیں. فرسٹ ٹائم ہے, مطلب انتظامیہ کے لیے بھی, حکومتوں کے لیے بھی فرسٹ ٹائم ہے. اس طرح سے تیاری نہیں تھی, لوگوں نے بھی اپنی زندگیوں میں کبھی اتنا پانی نہیں دیکھا تھا. لیکن somehow تھوڑا ٹائم ملا پنجاب گورنمنٹ کو, انتظامیہ کو, چیزیں مینج کی جا سکتی تھی, لیکن اس طرح سے مینج ہو نہیں پائی. اب جو ہم دیکھ رہے ہیں, لوگوں کا انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا ہے, لوگوں کی جو مقامی وہاں پہ اکانومی ہے وہ بالکل تباہ ہو کر رہ گئی ہے, مال مویشی ان کے بہ گئے ہیں, جانوں کا نقصان ہو گیا ہے. شاید یہ سیلاب کا پانی چلا جائے گا, لیکن ہزاروں خاندان ایسے ہیں جو ان کا جو معیار زندگی تھا, ایک مڈل کلاس ہوگی, ایک سفید پوش لوگ ہوں گے, وہ دوبارہ اس اسٹیٹس پر آ ہی نہیں پائیں گے. اتنا لاس وہاں پہ دیکھنے کو مل رہا ہے. ابھی تو ہم ریسکیو کے فیز میں ہیں, ریسکیو بھی پوری طرح نہیں کر پائے. ہم کل بھی پورے علاقے ہم نے وزٹ کیے, تو وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ڈیپ جو واٹر, مطلب 20-20 کلومیٹر اندر جو دریا کا بیٹ ہے وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں. اور ابھی بوٹس آ رہی ہیں, پنجاب حکومت وہاں پہ ابھی ہمیں ایکٹیو دکھائی دے رہی ہے. جیسے ہی مریم نواز گئی ہے تو اس کے بعد کچھ وہاں پہ انتظامیہ بھی متحرک ہوئی ہے. اس سے پہلے انتظامیہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ وہاں پر جا رہے تھے, جمع تفریق بتا رہے تھے, رپورٹیں بنا رہے تھے, لیکن گراؤنڈ پہ اس طرح سے چیزیں نہیں تھیں. تو انتظامی طور پہ انتظامیہ تھوڑا سا دیکھے کہ اگر ٹائملی اس کو مینج کرتی, کیونکہ ان کے پاس ایکسپرٹس موجود ہیں, ان کے پاس ادارے موجود ہیں, ان کے پاس PDMA موجود ہے, ان کے پاس جناب جو فلڈ سے ریلیٹڈ معاملہ دیکھنے والے لوگ ہیں, ٹیکنیکل لوگ سارے کے سارے موجود ہیں. تو بر وقت اگر کوئی نہ کوئی پلاننگ ہوتی یا اس کا کوئی حل ڈھونڈا جاتا تو اتنا بڑا ڈیزاسٹر, اتنی بڑی تباہی نہ ہوتی. یہ پانی گزر بھی سکتا تھا, لیکن پانی بھی زیادہ ہے, لیکن مینجمنٹ کا ہمیں یہاں پہ فقدان بھی دکھائی دے رہا ہے. ٹھیک ہے عادل, آپ نے ٹینٹ ولیجز کو بھی وٹنس کیا, ہم نے بھی کچھ علاقوں میں وٹنس کیا. تو فرینکلی کچھ لوگ تو بہت اچھا کام کر رہے ہیں, کچھ لوگ NGOs اپنے تئیں کر رہی ہیں, لیکن کچھ لوگ گورنمنٹ سے زیادہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. تو ملا جلا سا رسپانس آتا ہے ٹینٹ ولیجز کو لے کے. آپ کا کیسا ایکسپیرینس رہا؟ بطول صاحب, ایک تو میں تھوڑا حیران تھا ساؤتھ پنجاب میں. ہم نے دیکھا کہ ماضی کی حکومت نے وہاں پہ ایک سیکریٹریٹ بنایا تھا جو صوبے کا نیمل بدل کہا گیا تھا. وہاں پہ کوئی 16 کے قریب جو ہے سیکٹریز بٹھائے تھے, ایڈیشنل سیکٹریز. وہاں پہ ایڈیشنل چیف سیکٹری بٹھایا تھا, ایڈیشنل IG بٹھایا تھا. وہ ہمیں نظر نہیں آئے وہ کدھر ہیں. مطلب اگر دیکھا جائے ایک انتظامی یونٹ آپ نے الگ سے وہاں پر بنایا ہوا تھا, تو وہ ہمیں دکھائی نہیں دیے. اب ذرا بات کر لیتے ہیں, CM وہاں پہ جاتی ہیں اور سینئر منسٹر جو پنجاب کی ہیں مریم اورنگزیب صاحبہ, ان کی ڈیوٹی لگاتی ہیں کہ وہ وہاں پر بیٹھ کے سارا معاملہ دیکھیں گی. اب سینئر منسٹر کے ساتھ خواجہ سلمان رفیق ہیں, ان کے ساتھ جناب وزیر تعلیم پنجاب سکندر اقبال صاحب, رانا سکندر صاحب ہیں, بھرت صاحب ان کے ساتھ ہیں. مطلب لاہور سے جو گزرا ہے وہ وہاں نظر آ رہے ہیں. ساؤتھ پنجاب کو مجھے تو کوئی منسٹر وہاں پہ نظر نہیں آیا. 3.5-4 کروڑ کی آبادی ہے, جس کو آپ الگ سے ایڈمنسٹریٹو یونٹ بھی بنا چکے ہیں, وہاں پہ انتظامی معاملات بھی ہیں, لیکن مجھے ساؤتھ پنجاب کی قیادت کی نظر نہیں ہے, وہاں کے اراکین کی نظر نہیں ہے. کل ایک MNA صاحب, بڑے یہ کہنے کے افسوسناک ہے, عامر طلال گوپانگ صاحب ہیں, علی پور سے MNA ہے, جو سب سے زیادہ افیکٹڈ ایریا ہے. وہ مریم اورنگزیب کے پاس آ کر بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں آپ یہاں بیٹھے ہیں, آپ یہاں سے چلے جائیں. تو میں حیران رہ گیا کہ عوامی نمائندے لاہور سے آ کے وہاں پہ خدمت کر رہے ہیں. مطلب چلے اچھی بات ہے, مریم اورنگزیب سے باقی لوگ سے ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن وہاں کے لوکل لوگوں کو, جو لوکل لیڈرشپ تھی, لوکل عوامی نمائندے تھے, ان کو آپ کو آن بورڈ کرنا چاہیے تھا. مطلب وہاں سے کوئی صوبائی وزیر ہوتے تو مریم نواز کا یہ کام بنتا تھا میرے خیال سے کہ ان کو وہاں پہ انچارج منسٹر لگاتی کہ فلڈ کے معاملات وہ اچھے سے شاید دیکھ پاتے. لیکن ایک مینجمنٹ کا فقدان ہمیں دیکھ لیا کہ جو ACS بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی غیر فعال کیا ہوا ہے. لیکن عادل, اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ گراؤنڈ پہ تو زیادہ سے زیادہ لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے, زیادہ سے زیادہ انتظامیہ, ورک فورس, ریسورس, یہ سب چاہیے ہوتا ہے. تو کیا وجہ ہے کہ لاہور سے آل دا وے ٹیم آئی چیزیں دیکھنے کے لیے اور لوکلز کو انوالو نہیں کیا؟ وجہ اس کی کیا آپ کو کیا نظر آئی؟ دیکھیں, لاہور سے آنے سے بھی ہمیں مسئلہ نہیں ہے, لیکن جو آپ نے وہاں پہ سسٹم بنایا تھا, میں تو سسٹم کی بات کر رہا ہوں. ایڈیشنل چیف سیکرٹری آپ نے وہاں کیوں بٹھایا تھا؟ ایڈیشنل IG کیوں بٹھایا تھا کہ عثمان انور صاحب کو آنا پڑ رہا ہے وہاں پہ؟ اگر زاہد اکشر زمان صاحب جو چیف سیکرٹری ہیں ان کو آنا پڑ رہا ہے, تو جو وہاں پہ فواد صاحب بٹھائے ہوئے ایڈیشنل چیف سیکرٹری, ان کا کیا کام ہے؟ تو میرے خیال سے جو مقامی وہاں پہ ایڈمنسٹریشن تھی, ان کو اختیارات بھی دینے چاہیے تھے. میرے خیال سے مسئلہ یہ ہے کہ چند لوگ, چند بیوروکریٹس, چند وزراء
वो पूरे पंजाब को अपने तरीके से चलाना चाह रहे हैं, और आप लाहौर से आके साउथ पंजाब बैठ के आप मेरे ख्याल से डिलीवर करना चाह रहे हैं। पता नहीं ये कैसे हो पाएगा। अच्छा आदिल, आखिरी सवाल आपसे ये बताइएगा, क्योंकि अब तो ये पानी सिंध की तरफ जाएगा और सिंध के लोग दे आर प्रीटी कॉन्फिडेंट कि बहाव कम है, और जो ज़्यादा नीचे के इलाके हैं उन दे हैव दिस स्ट्रैटेजी के लोगों को इवैक्यूएट कैसे करना है वक्त पे, लेकिन आपने भी पोस्ट फ्लड कवरेज भी की है, आपको क्या इंतज़ामिया में वो संजीदगी नज़र आई? बिकॉज आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू द आंसर कि क्या हमने अब क्लाइमेट चेंज को सीरियस ले लिया? आपको रवैया कैसा लगा इस सब तबाही, इस सब मुश्किल के बाद? पॉलिटिशियंस का, इंतज़ामिया का, मुतल्लिका इदारों का रवैया आपको अब इसके बाद कैसा लगा? देखिए, ये एक बड़ा मसला है। हर चंद साल बाद हमने कोई ना कोई फ्लड देखा है। माजी में भी सैलाब आते रहे, इससे ज्यादा पानी भी आता रहा, वो गुजरता रहा। यहाँ पे इंक्रोचमेंट एक बहुत बड़ा मसला है। आपको कौमी सतह पर सूबों को, वफाक को मिलके उसके हवाले से प्लानिंग करने की जरूरत है। आपको रिजर्वायर बनाने पड़ेंगे, आपको वाटर मैनेजमेंट करनी पड़ेगी, क्योंकि मौसमियाती तब्दीली सारी की सारी चीजें दुनिया में इस पर बहुत ज्यादा काम हो रहा है। दुनिया ने इसके मुताबिक टेक्नोलॉजी को देखते हुए, जिद्दत को देखते हुए, अपना कई कंट्रीज की मिसालें हमारे पास मौजूद हैं, उन्होंने इस तरह की चीजों को मैनेज कर लिया। लेकिन हमारे यहाँ संजीदगी नहीं है। हमारे यहाँ यही है कि आगी आफत, ओके 4 दिन आएंगे, बाद में जनाब आप रिलीफ करके चले जाएंगे, रेस्क्यू करके चले जाएंगे। रिहेबिलिटेशन उन गरीबों ने खुद करनी है, उसके लिए हमारे पास कुछ नहीं है। माजी में हमने देखा आलमी जो हुकूमतें थी वो भी तवज्जो देती रही, फंडिंग भी होती रही। इस बार कोई वहां से भी खातिर खामी चीज नहीं मिल रही। तो मेरे ख्याल से हमें अब इसके ऊपर खुद सोचना पड़ेगा। अब सिंध की जानिब पानी बढ़ रहा है, 8 लाख क्यूसिक जो मुराद अली शाह साहब है वो खुद फरमा चुके हैं कि इतना पानी जो है वो मेरे ख्याल से जो बंद के इलाके होते हैं उसके अंदर अंदर रहेगा, कच्चे के इलाके उससे बाहर नहीं जाएगा, वो मैनेज कर लेंगे। उससे ज्यादा हुआ तो वह मसला होगा। बहुत शुक्रिया आदिल निज़ामी साहब प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे थे, और डेफिनेटली पाकिस्तान की अथॉरिटीज़ को इस वक्त अपनी सोच, अप्रोच और अपनी पॉलिसी को रीवैम्प करने की ज़रूरत है, क्योंकि सैलाब तो हर दफ़ा आ जाएगा और हर दफ़ा आप क्लाइमेट चेंज को कसूरवार नहीं ठहरा सकते। आपको पता है कि अब क्लाइमेट चेंज है, आपको पता है कि अब सैलाब आने हैं, यू हैव गॉट दिस मार्जिन टू गेट प्रिपेयर्ड। आज तक के लिए इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।